لما سبق والمؤمن الحق بالحق بيت الطيبين الطاهرين المعصومين المظلومين الذين أذهب الله عنهم الرجس وطهرهم تطهيرا أما بعد فقد قال الله سبحانه وتعالى في محكم كتابه الحكيم بسم الله الرحمن الرحيم لا أقسم بيوم القيامة ولا أقسم بالنفس اللوامة أيحسب الإنسان أن لن نجمع عظامه بلى قادرين على أن نصلي بنانه صلوات عزیزان گرامی ایک اہم ترین عنوان پر آپ ان تقریروں کو سماعت فرما رہے ہیں تعلی نہیں ہے نہ خود ستائی مگر یہ ضرور ہے کہ اس بات کا فخر محسوس کرتا ہوں کہ میرا سننے والا طبقہ سب کا سب بحمد اللہ تعلیم یافتہ ہے مجھے اس طبقے کے فہم و فراست و ادراک و طریقہ سماعت پر فخر اس لیے اہم ترین مباحث پر گفتگو کرتے ہوئے کبھی بھی ایسا محسوس نہیں ہوتا کہ آپ میں سے بعض احباب شاید نہ سمجھ رہے ہوں جیسا کہ عرض کیا جا چکا ہے کہ اگر کبھی کسی موقع پر گزرتی ہوئی تقریر میں کوئی بات سمجھ میں نہ آیا تو آنے والی تقریر میں وہ بات خود بخود سمجھ میں آ جاتی ہے اس لیے میں مطمئن ہوں کہ جو کہا گیا اب تک اس کو آپ محفوظ کر سکے اور چونکہ وقت کم ہے میرے پاس صحیح معنی میں کل 3 گھنٹے ہیں آج کل بس نبی کے متعلق میں یہ نہیں کہہ سکتا کہ یہی مبحث من حیث الکل زیر بحث رہے گا شاید اس دن میں ناممکن ہو یہ اور بات ہے کہ کچھ دیر کے لیے تذکرہ ہو جائے مگر وہ ہمارے لیے وہ دن اور دوسرے کام لاتا ہے اور دوسرے مسائل ہیں جن پر گفتگو لازم ہو جاتی ہے تو اس عنوان پر جبکہ اتنا کم وقت رہ گیا ہو سارے مسائل کو سمیٹنا یقیناً ناممکن ہے اس لیے میری درخواست ہوگی کہ آپ میں سے مفکرین بولنے والے سوچنے والے کتابوں کو پڑھنے والے مطالعہ کرنے والے اس موضوع کو پیش نظر رکھیں اپنے مطالعے کے دوران میں کتابوں کو پڑھتے ہوئے لیکن ایک نسخہ ہے وہ اگر یاد رہے تو کتابوں کے مطالعے سے قیامت کا حال نہیں کھلے گا
لیے کہ کئی وجوہات کی بنا پر اس مبحث پر کتابیں نہیں لکھی گئی. اور اگر کوئی کتاب آئی بھی تو آثار قیامت کے عنوان پہ آئی یا قیامت کے آثار کیا. مگر تفصیل محشر جو قرآن نے دی ہے اس پر صراحت سے گفتگو نہیں ہوئی ہے. اس لیے قرآن کی تلاوت کرتے ہوئے شروع سے آخر تک میں کسی حصے کو معین نہیں کر رہا ہوں قرآن کی, رکتے جائیے ترجمے پر کہ قیامت کے متعلق یہ آیت کیا کہتی ہے, قیامت کے متعلق اس آیت میں کیا تذکرہ ہے. آپ کو تعجب ہوگا کہ اس سے آپ کے علم میں اضافہ ہوگا, اس سے آپ کے علم میں اضافہ ہوگا. آپ نے مجلسوں کے علاوہ اور بھی محافل میں شرکت کی ہے, مجلسوں کے علاوہ آپ اور بھی مذہبی تقریروں میں جاتے ہیں, آپ کو یاد پڑتا ہے کہ کہیں قیامت پہ گفتگو ہوئی ہے؟ نہیں, قیامت پہ عام طور پر گفتگو نہیں کی جاتی. نہیں, خاص طور پر کسی بزرگ نے بھی قیامت کے تعلق سے اپنے رشتے کو قائم نہیں رکھا. میرے الفاظ پہ آپ غور کر رہے ہیں, میں اس کو دہراؤں گا. تاریخ پوری اسلام کی گواہ ہے. یاد ہو تو آپ بتائیں کہ کسی بادشاہ نے, کسی شہنشاہ نے, کسی وزیر نے, کسی محدث نے, کسی فقیر نے, کسی ممتاز صحابی نے, کسی بزرگ نے قیامت سے کچھ اپنے رشتے کو بتلایا ہو کہ جب قیامت ہوگی تو میں یوں آؤں گا. خدا کے لیے آپ سوچیں, اور اگر آپ کا دماغ کام نہ کرے دوستوں سے پوچھیں, دوستوں سے پوچھیں کہ کسی نے یہ دعویٰ کیا. دنیاوی اعتبار سے بڑے بڑے دعوے ہو گئے, یہ امام النحو ہے, یہ امام المنطق ہے, یہ امام الکلام ہے, یہ امام الحکمت ہے, یہ معلم اول ہے, یہ معلم ثانی ہے. معلوم نہیں کتنے لقب دیے گئے, کتنے خطاب دیے, مگر اخروی اعتبار سے کوئی یہ کہہ سکا کہ میں قبر سے یوں اٹھوں گا, یا کم از کم کوئی یہ کہہ سکا کہ میں جب قبر سے اٹھوں گا تو ننگا نہیں رہوں گا؟ کسی نے یہ دعویٰ کیا؟ کچھ عجیب جملہ میری زبان سے نکل گیا. اور ہوگا یہی, ہوگا یہی, جن کی حفاظت ہوگی وہی پوشاک کے ساتھ ہوں گے. یہ پیغمبر کی حدیث ہے, مگر میں اس کو تفصیل سے بیان نہیں کر سکتا, تفصیل سے بیان نہیں کر سکتا. تو آپ نے دیکھا اولین و آخرین میں ہم نے تو کسی کو بھی یہ کہتے نہیں سنا کہ ہم اس شان سے آئیں گے, ہم اس شان سے آئیں گے. نہیں, کم از کم قرآن پڑھنے والوں نے گواہی دی ہو. جیسے سورہ پڑھا بسم اللہ الرحمن الرحیم, اذا زلزلت الارض زلزالہا واخرجت الارض اثقالہا, جب زمین پہ زلزلے آئیں اور زمین اپنے خزانوں کو باہر پھینک دے گی. اذا زلزلت الارض زلزالہا واخرجت الارض اثقالہا وقال الانسان ما لها, اور انسان کہے گا کیا ہو گیا تجھ کو. کسی محدث نے, کسی مورخ
نے کسی فقیر نے یہ کہا وہ انسان میں ہوں. یومئذ تحدث اخبارها, یہ ضمیر اس دن اپنا خبر نامہ سنائے گی اس زمین پہ یہ ہوا. یومئذ تحدث اخبارها, زمین خبریں سنائے گی. کیوں؟ بأن ربك اوحى لها, اس لیے کہ تیرے رب نے زمین کی طرح وحی کی کہ بیان کر. يومئذ يصدر الناس اشتاتا ليروا اعمالهم, وہ دن جبکہ انسان گروہ گروہ آئیں گے اپنے اعمال کو دیکھنے کے لیے, اپنے اعمال کو دیکھنے کے لیے. فمن يعمل مثقال ذرة خيرا يرى ومن يعمل مثقال ذرة شرا يرى, جس نے ذرہ برابر نیکی کی ہو وہ نیکی نظر آئے گی, جس نے ذرہ برابر برائی کی ہو وہ برائی نظر آئے گی. کیسے نظر آئے گی ابھی بحث کرتے ہیں, مگر چونکہ بحث علمی چھڑی ہوئی ہے اس لیے ایک بات بتلا. یہ سورہ ہے, کسی جیولوجسٹ سے پوچھئے, علم طبقات الارض کے جاننے والے سے, کیا امکان ہے پوری زمین کے پھٹ پڑنے کا؟ وہ کہے گا کہ ہمارے علم کا کمال یہ ہے کہ زمین اپنی کشش ثقل کو چھوڑتی جا رہی ہے آہستہ آہستہ, اور ایک دن اس زمین کو پھٹنا ہے. اذ الشمس کورت واذ النجوم انکدرت, آپ کسی بڑے حیاتدان سے پوچھئے کہ آفتاب کے متعلق کیا خیال ہے, وہ کہے گا سائنٹسٹ کہ آفتاب آہستہ آہستہ انرجی کو کھو رہا ہے, اور ایک دن اس کی انرجی ختم ہو جائے گی, بے نور ہو جائے گا. قرآن وہی کہتا ہے جو یہ دنیا کہہ رہی ہے سائنس کی, ایک دن آفتاب کو بے نور ہونا, ایک دن ستاروں کو ہمیشہ کے لیے خاموش ہونا, ایک دن زمین کو زلزلہ آئے گا. کیوں؟ صرف اس لیے کہ بسم اللہ الرحمن الرحیم یہ چھوٹے چھوٹے سورے سب یاد رہنے چاہیے. القاریہ تو ملقاریہ, وما ادراک ملقاریہ, عظیم بلا, عظیم پریشانی, عظیم مصیبت. کیا ہے کچھ معلوم ہے کیا مصیبت ہوگی؟ وہ دن یوم یکون الناس کالفراش المبثوث, جبکہ انسان پروانوں کی طرح اڑیں گے. یوم تکون الجبال کالعہن المنفوش, جبکہ بڑے بڑے پہاڑ روئی کے گالے بن جائیں گے. فاما من ثقلت موازینہ فہو فی عیشت راضیہ واما من خفت موازینہ فامہ حاویہ ما ادراک ما ہیا نار حامیہ, جس کے میزان میں وزن آئے گا سکل ہوگا وہی بچے گا اور ابدی راحت میں رہے گا. جس کے ترازو کے پلڑے میں گرانی نہیں ہوگی سپکی ہوگی, وہ جلتی ہوئی آگ میں جائے گا. یہ سورے چھوٹے چھوٹے سورے محشر کی تفصیل, بڑی قیامت بڑی تباہی. کوئی کتاب سائنس کی لے لیجیے, وہ صاف واضح کر دے گی کہ ایسے بڑے بڑے عالم تباہ ہو چکے ہیں دوسرے نظام ہائے شمسی میں, اور اس نظام شمسی کو بھی تباہ ہونا ہے, اس سولار سسٹم کو بھی تباہ ہونا. تو قیامت قیامت ماورائے عقل نہیں ہے, قیامت ماورائے عقل نہیں ہے, اس لیے خلاف عقل نہیں ہے. گفتگو سمجھ میں آ رہی ہے؟ خلاف عقل نہیں, اور خلاف عقل نہیں ہے تو لازمی نتیجہ کیا ہے؟ وہ اشرقت الارض بنور ربها, زمین اس کے رب کے نور سے منور ہو جائے. وہ وضع الکتاب, کتاب کو رکھا جائے. وجیء بالنبیین والشہداء, یا انبیاء آئیں گے یا شہداء آئیں گے. یا انبیاء آئیں گے یا شہداء آئیں گے.
اشرقت الارض بنور ربها، تمہارے رب کے نور سے زمین روشن ہوگی. نور کی تعریف معلوم ہے؟ اجالا ہو جائے تو پتا چلے کیا راستہ کدھر ہے، دیوار کہاں ہے، گڑھا کہاں ہے. نور کی تعریف معلوم ہے؟ ایک روشنی ہو جائے تو پتا چلے کہ کہاں سے بچ کے گزرنا ہے، کہاں گرنے والے ہیں. اور پھر جب نور قوی ہوتا ہے تو پھر ہڈیوں کا پتا چلتا ہے، نور قوی ہوتا ہے تو گوشت کی بیماریوں کا پتا چلتا ہے، جس کو ایکس رے کہتے ہیں. جب رب کا نور آئے گا تو ذرے ذرے کا علم معلوم ہو جائے گا کہ کافر کون ہے، منافق کون ہے، مشرک کون ہے. کا حال کیا ہے، گوشت کے اندر کیسے زخم ہیں، کہاں کس قسم کے جراثیم ہیں، کیا بیماریاں ہیں. صرف ایک شعاع جا رہی ہے. اور جب رب کا نور پوری زمین کو گھیر لے گا تو ایک ذرہ بھی اپنے باطن کو چھپا نہ سکے گا. ایک ذرہ بھی اپنے باطن کو چھپا نہ سکے گا. اور یہ دن کون سا ہوگا؟ یوم. اب یہ کل سے مسلسل ہوں، یوم تر المومنین والمومنات. جب تو دیکھے گا، تو کوئی اور نہیں، تو دیکھے گا کہ صاحبان ایمان مرد اور صاحبان ایمان عورتیں آئیں گی. یس آ نورہم بین ایدیہم و بایمانہم، ان کا نور ان کے سامنے دوڑے گا، ان کے سیدھے جانب دوڑے گا، ان کا نور. وترى المؤمنین والمؤمنات یسعى نورہم بین ایدیہم و بایمانہم، اور آواز دی جائے گی بشرا لکم الیوم، تم کو بشارت، خوشخبری، جنات تجری من تحتها الانہار خالدین فیہا ذلک هو الفوز العظیم. سورہ حدید سے پڑھ رہا ہوں، 57 سورہ. اب یہ آیتیں سورہ حدید کی ہیں. ویوم یقول المنافقون والمنافقات، مومنین و مومنات کا نور تو دوڑے گا اور منافق مرد اور منافق عورتیں بھی ایک جگہ ہوں گی. تاریخ اسلام میں جہاں کہیں منافق کا ذکر آیا تو مورخین نے کہا وہ ایک تھا، عبداللہ ابن ابی. سورہ منافقون آیا تو کہا وہ ایک ہے، عبداللہ ابن ابی. تو یہ عبداللہ ابن ابی کے نام کے کیا لاکھوں آدمی ہیں، کیا ہزاروں آدمی ہیں. ایک نام ہے اور ہزاروں آدمی ہیں، لاکھوں آدمی ہیں، کہ قرآن کہتا ہے جب منافق مرد منافق عورتیں سب ایک جگہ جمع ہو جائیں اور کہیں گے یقول المنافقون والمنافقات، منافق مرد اور منافق عورتیں کہیں گے کس سے؟ اللہ سے نہیں، للذین آمنوا، صاحبان ایمان سے کہیں گے، صاحبان ایمان سے کہیں گے انظرونا، ذرا ہماری طرف دیکھو، ذرا ہماری طرف دیکھو، نقتبس من نور قوم، تمہارے نور سے ذرا سا لے لیں. ہائے حسرت. سن رہے ہیں؟ یقول المنافقون والمنافقات للذین آمنوا انظرونا، ٹھہرو ہماری طرف دیکھو، نقتبس من نور قوم، ہم تمہارے نور سے کچھ اقتباس کریں، کچھ لے لیں، تمہارے نور سے کچھ لے لے. دنیا میں یہ منافق تو کہا کرتے تھے کہ رسول ہی نور نہیں ہے. دنیا میں تو یہ کہتے تھے کہ رسول ہی نور نہیں ہے. اور قیامت میں قرآن کہتا ہے ایمان والوں سے کہیں گے، ایک ایک ایمان والے سے، کہ ٹھہرو تمہارے نور سے تھوڑا سا ہم کو دو. یہ قرآن ہے نا،
موجود ہے. بڑھتے جائیں میرے ساتھ. انظرونا نقتبس من نورکم. تمہارے نور سے ہم تھوڑا سا استباس کریں. تمہارے نور سے اللہ کا نور نہیں, تمہارے نور سے. قیل ارجعوا وراءکم, کہا جائے گا واپس جاؤ, پیچھے جاؤ. والتمسوا نورا, دنیا میں جن سے نور مانتے تھے ان سے مانو. قیل ارجعوا وراءکم, واپس جاؤ, پیچھے جاؤ, پیچھے دیکھو. قیل ارجعوا وراءکم, ادھر جاؤ. والتمسوا نورا, ان سے مانگو نور. یہاں کے مانگ رہے ہو ایمان والوں سے, دنیا میں تو ان سے کام نہیں تھا. فضرب لہم بینہم بسور, اور دونوں کے درمیان ایک دیوار کھینچ دی جائے گی. دونوں کے درمیان ایک دیوار کھینچ دی جائے گی. یہ منافق مرد منافق عورتیں, یہ ایماندار مرد یہ ایماندار عورتیں, بیچ میں دیوار, بیچ میں دیوار. لہو بابن, اس کو ایک دروازہ ہوگا. تفصیل محشر. لہو باب, باطنہ فیہ الرحمہ وظاہرہ من قبل العذاب, اس طرف دیوار کے عذاب اور ادھر رحمت, ادھر رحمت. جب دیوار کے ادھر چلے جائیں گے, ینادونہم, وہاں سے پکاریں گے. منافق مرد منافق عورتیں وہاں سے پکاریں گے. الم نکن معکم, کیا دنیا میں ہم تمہارے ساتھ نہیں تھے؟ الم نکن معکم, وہاں تو ساتھ تھے نا, محلہ ایک تھا, گھر قریب قریب تھے, بیٹھتے تھے. تم اس راستے سے جاتے تھے, ہم بھی ملتے تھے. الم نکن معکم, وہاں تو ساتھ تھے نا. یہاں اتنا رحم نہیں کر سکتے کہ اپنے نور سے کچھ دے, اور بیچ میں دیوار کھائی گی. الم نکن معکم, قالوا بلا, ایمان والوں نے کہا ہاں تم ساتھ تھے. ولیکن فتن تم انفسکم, لیکن وہاں تمہارے نفسوں نے فتنہ بپا کیا تھا. لیکنکم فتنتم انفسکم, وہ طرف بس تم, اور تم ہماری تباہی کا انتظار دیکھ رہے تھے دنیا میں. تم کو بس یہی فکر تھی کہ کوئی ہمارے متعلق بری خبر سنے. تم تو یہی سمجھتے تھے کہ اب مرا, جب مر گیا وہاں زخمی ہوگا, یہاں زخمی ہوگا, اس جنگ سے لاش آئے گی, اس جنگ سے کوئی بری خبر آئے گی. دیکھ رہے تھے تربس تم فرتب تم, اور تمہاری عادت تھی شک کرنے کی, تمہاری زندگی شک میں گزر گئی. تم انتظار کر رہے تھے حق کی طرف آنے میں, شک کر رہے تھے. نفسوں نے فتنہ کیا تھا. فتن تم انفسکم وتربصتم, اور اس کے بعد تم نے شک کیا. وغرتکم الامانی, اور تمہاری جھوٹی تمناؤں نے تم کو دھوکہ دیا. حتی جا امر اللہ, یہاں تک کہ موت آئی. وغرکم باللہ الغرور, اور تم کو بڑا دھوکہ دینے والا دھوکہ دے گیا. غرور, غرور نہیں, غرور, بڑا دھوکہ دینے والا. ایک نام یاد رہے ذہن میں, غرور. وغرکم باللہ الغرور, تم کو بڑے دھوکہ دینے والے نے دھوکہ دے دیا. مفسرین نے کہا غرور کے معنی ہے شیطان. اب جو صحیح, غرکم باللہ الغرور. اليوم, سلسلہ آیتوں کا. اليوم لا یوخذ منکم الفدیہ, آج کوئی بدلہ تم سے نہیں لیں گے. بدلہ سمجھ رہے ہو, یعنی فدیہ نہیں لیں گے کہ عذاب کے بدلے کچھ دے دلا کے نجات پاؤ. آج نہیں آئے, یہ دنیا میں ہوتا تھا. مصیبتوں سے بچتے تھے دے دلا کے.
فدیہ نہیں لیا جائے گا ولا من الذین کفروا اور نہ کافروں سے فدیہ لیا جائے گا ماواکم النار یہ جہنم تمہاری جگہ ہے ماوا ہے ہی مولاکم فبئس المصیر یہ جہنم تمہارا مولا ہے یہ بدترین مقام ہے ایک مولا سے بھاگے ایک مولا کافروں کے لیے مولا ہی نہیں ہے یعنی اللہ اپنی مولائیت کے باوجود اپنی مولائیت کو ہٹا لیتا ہے کافروں سے اپنی مولائیت کو ہٹا لیتا ہے کافروں سے ذالک بان اللہ مولا الذین آمنوا والکافرین لا مولا لہم کافروں کے لیے مولا نہیں ہے اور مولا کا تصور بھی نہیں ہے ان کے لیے جب رسول نے کہا تھا ان اللہ مولا اللہ میرا مولا ہے انا مولا المومنین میں مومنوں کا مولا ہوں وہ من کن تو مولا اللہ میرا مولا میں صاحبان ایمان کا مولا اور جس کا میں مولا تو صاحبان نے فکر نے کہا مولا کے معنی چچا زاد بھائی کے چچا زاد بھائی کے ہیں اس لیے کہ چچا زاد بھائی سے کہہ رہے تھے کہ وہ مولا ہے تو اگر مولا کے معنی چچا زاد بھائی کے ہیں تو قرآن نے کہا جہنم کو دیکھ کے کہ ہی مولا کو جہنم تمہارا مولا ہے اب چچا زاد بھائی سمجھتے جا مولا ماوا ملجا اولاد التصرف مالک کل مختار کل متصرف اعلی جاؤ یہ جہنم ماوا ہے یا ماوا کو ونار و ماوا کو یا مولا کم و بیس المصیر ماوا کم النار یا مولا کم و بیس المصیر کیا برا مقام ہے تو صاحبان ایمان نور کے ساتھ آئیں گے اور یہ نور ان کو کس طرح سے ملے گا کل آیت پڑھ چکا ہوں یوم لا یغز اللہ النبی یہ وہ دن ہوگا جبکہ خدا اپنے نبی کو رسوا نہیں ہونے دے گا اپنے نبی کو رسوا نہیں ہونے دے گا والذین آمنوا معہ اور صاحبان ایمان ساتھ ہوں گے نورہم یسعا بین ایدیہم و بایمانہم صاحبان ایمان ساتھ ہوں گے کون کون ساتھ ہوں گے کون کون ساتھ ہوں گے دیکھیے میں نے کہا نا میرے پاس وقت کم ہے اس لیے بہت ممکن ہے کہ میرا ہر جملہ ایک مباحث بنے بہت ممکن ہے کہ آنے والی دو تقریروں میں میرا ہر جملہ ایک موضوع بن جائے بخاری سورہ حج کی تفسیر کر رہے ہیں محمد ابن اسماعیل بخاری رحمت اللہ علیہ جن کی کتاب پر سارے دنیا اسلام کو اعتماد ہے بخاری نے کہا کہ قیس ابن عباد
مسجد میں تھے کہ علی ملے اور بے اختیار کہا اول من یکسو بین یدی الرحمن بالقصومة فی القیامة انا. قیامت کے دن سب سے پہلے میں کھڑے ہو کر بتلاؤں گا کہ مجھ سے کیا دشمنی کی گئی. بخاری تفسیر سورہ یاسین. دیکھیے بخاری نے 7 لاکھ حدیثیں دیکھی ہیں. 7 لاکھ حدیثوں کا خلاصہ بخاری ہے. بخاری میں سوا علی کے کسی کا نام نہیں ہے. کسی اور نے کہا ہو کہ میں اس کام کے لیے قیامت میں ہوں گا یا اس کام کے لیے قیامت میں ہوں گا. تیسری جلد جلد تفسیر سورہ حج کی تفسیر. انا اول من یکسو بین یدی الرحمن للخصومة فی یوم القیامة. میں پہلا شخص ہوں گا قیامت میں جو رحمان کے سامنے کھڑے ہو کے فریاد کروں گا کہ مجھ سے یہ دشمنی کی گئی. بخاری نے اس کے نیچے لکھا یہ دشمنی وہی ہے کہ علی نے علی کو بدر کی لڑائی میں کفار مکہ نے بلایا تھا. یہ دشمنی ہے. ہم کو اعتراض نہیں ہے اس تفسیر پہ. وہ بدر کی دشمنی, احد کی دشمنی, خیبر کی دشمنی, خندق کی دشمنی, جمل کی دشمنی, صفین کی دشمنی, وہ کل کی دشمنی, آج کی دشمنی. ہو گیا, سمجھ گیا. یہ بخاری ہے. نہیں اب اس وقت پڑھے لکھے بچوں کے لیے, یونیورسٹی کے طلبا کے لیے, لٹریچر کے طلبا کے لیے ایک عجیب واقعہ. 1264 عیسوی میں مئی کے مہینے میں فلورنس میں ایک شخص پیدا ہوا. اس کا نام ہے ڈانٹے. اس کی مشہور کتاب ہے ڈانٹے اس ویژن. اس نے جہنم کی تصویر کھینچی ہے. اس کا کینٹو ہے 29. ڈانٹے 1265 میں پیدا ہوا اور 1321 میں اس کی وفات ہوئی. اس نے تصویر کھینچی جہنم کی. جہنم کی تصویر بتلاتے ہوئے کہا کہ میں نے اپنی آنکھوں سے دیکھا کہ جہنم میں محمد ہے. ڈانٹے کہتا ہے میں نے اپنی آنکھوں سے دیکھا جہنم میں محمد ہے زنجیروں میں, اور یہ بھی دیکھا کہ محمد کے پیر کو لپٹے ہوئے علی رو رہے ہیں. دشمن کو بھی یہ کہنا پڑا کہ اگر محمد کا کوئی ساتھ دے سکتا ہے. ارے وہاں تک ساتھ, کسی اور کا نام نہیں لیا ڈانٹے نے. اس نے تو دشمنی سے لکھ دیا. ادب کی رہتی دنیا تک سند مل گئی. سند مل گئی کہ یہ اکیلا چھوڑنے والا نہیں ہے. اکیلا چھوڑنے والا نہیں ہے. اب وہ ڈانٹے کے تصور میں جو بھی جہنم سہی, جہاں محمد ہے علی ہے. وقت کم ہے. میری ذمہ داریاں آج بڑھ گئی ہیں. مجھے آج کل اپنی ناول جانا, کھارا در جانا ہے, ایرانیان جانا ہے, اور آج سے غزوہ شدامد قدیم ہر مجلس میں حصہ لینا ہے. اس لیے میں چاہتا ہوں کہ میرے معینہ وقت میں یہ سارے مسائل ختم ہو. جہاں محمد ہے وہاں علی ہے. بخاری نے کہا سب سے پہلے میں جاؤں گا, سب سے پہلے. اور محمد کہاں ہے؟ محمد کہاں ہے؟ آج یہ گفتگو. محمد کہاں ہے؟ کما بدانا اول خلقی
معينه جیسے ہم نے پہلے خلق کو پیدا کیا پہلی خلق کو پیدا کیا خلق اول کو پیدا کیا اسی طرح سے عوض کروائیں گے کما بدانا نعیدہ نہیں ہے کما بدانا اول خلق نعیدہ جیسی پہلی مخلوق کو پہلے بنایا تھا ویسے لوٹائیں گے ویسے لوٹائیں گے تو اب خلقت کا دائرہ کیا ہے خلقت کا دائرہ کیا ہے تعلیم یافتہ طبقہ سنے خلقت کا دائرہ یہ ہے محمد عقل اول روح اول صبح اول نور اول کلمہ کن امر رحمانی اضافہ رحمانی اضافہ قیومی محمد محمد عقل اول پھر عقول نفوس مجردات عناصر مرکبات اجزاء مادة زمین اور یہاں پہنچ کے قوس نزول ہوتا محمد عقل اول پھر عقول پیدا ہوئے پھر نفوس پیدا ہوئے پھر مجردات پیدا ہوئے ملکوتی طاقتیں آئیں عناصر آئے مرکبات آئے مادہ پیدا ہوا زمین اب قوس عروج جمادات بنے نباتات بنے حیوانات بنے انسان انسان مسلمان مسلمان مومن مومن متقی متقی ولی ولی نبی نبی اولو العزم پھر محمد کما بدانا اول خلق نعیدہ جیسے ابتدا کی پہلی مخلوق کی اس کو پھر لوٹائیں گے محمد اول محمد آخر جہاں محمد وہاں علی وہ بدا یہ عود وہ مبدا یہ معاد وہ ابتدا یہ انتہا وہ ازل یہ آباد وہ ابتدا یہ قیامت یعنی قیامت یوم ظہور کمال محمد یوم ظہور کمال محمد اب کل اس پہ بحث ہوگی بشرط کہ آپ تیار ہو کے آئیں محمد زندگی میں زندگی میں ملت اسلامیہ کے لیے اس سے بڑھ کے اور کون سی مسرت کی بات ہے کہ قطمی مرتبت کی یہ فضیلت بیان کی جائے کہ وہی ابتدا وہی انتہا ارے ان سے ذرا سا لگاؤ ہو جائے کسی کو تو دنیا ان کے قدم چومنے لگتی ہے دنیا ان کے قدم چومنے لگتی ہے چائے کے کوئی اخلاق میں گفتار میں کردار میں صورت میں شکل میں محمد ہو ذرا سی بات ہو تو دنیا قدم چومتی ہے اور علی اکبر اور علی اکبر یہ میں کہتا ہوں باپ کہتا ہے اللہم اشہد پروردگار تو گواہ رہنا کہ اب اس لال کو بھیج رہا ہوں اس لال کو بھیج رہا ہوں جو قلقاً و خلقاً و منطقاً برسول اشبہ الناس قلقاً و قلقاً و منطقاً بے رسول تیرے رسول کے مشابہ کل آپ نے ریلے میں یا ایرانیان میں مجھ سے شیر حاصل تقریر سنی ہے اس شہزادے کے متعلق
مگر میں نے چونکہ الفاظ میں اپنی کئی مصلحتوں کی بنا پر کل شہزادے کا تذکرہ نہیں کیا، اس لیے مجھے پانچ یا چھ جملوں کی اجازت دی، اور وہیں سے شروع کروں گا جہاں کل میں نے رات کو ایرانیان میں چھوڑ دیا. وہ یہ کہ علماء پریشان، علماء پریشان ہے کہ اگر علی اکبر پہلا شہید ہے تو یقیناً عباس تھے، قاسم تھے، اول محمد تھے، یہ زینب کیوں نکلی؟ علماء نے بحث کیا اس پر کہ علی اکبر کی آواز پہ زینب کیوں نکلی؟ اگر پہلے شہید ہے علی اکبر، اور امام زمانہ زیارت میں کہتے ہیں السلام علی اول قتیل من نسل خیر سلیم، سلام ہم میرا پہلے شہید کا، اولاد ابراہیم کے پہلے شہید کا میرا سلام. علماء نے بحث کی، اور اس میں قزوینی کی بحث قابل غور ہے. قزوینی نے کہا بات یہ تھی جب علی اکبر کی آواز آئی تو دوسرے عیزہ جو زندہ تھے وہ چاہتے تھے کہ ایک مرتبہ لشکر پہ حملہ کرے. نگاہ جلال امامت نے سب کو روکا کہ خبردار، آج حسین کا انتظار، آج حسین کا انتظار، خبردار تم نہ آنا، عباس نہ آنا، قاسم نہ آنا، پورا عباس جوان بیٹے کی میت اٹھائے. آپ سن رہے ہیں، امام نے روکا، امام نے روکا، اور ادھر فضا نے جا کے زینب بی بی سے کہا بی بی بھائی اکیلا گیا. بس اتنا سننا تھا کہ عباس نہیں گئے، سب کو روکا ہے، سب کو تو حسین روک سکتے تھے، بہن کو روک نہیں سکتے. بہن نے پالا ہے علی اکبر کو، بہن نے پالا، خیمے کا پردہ اٹھا کے اب پکارتی بھی چلی علی اکبر، اور وہاں حسین زانو پر بیٹے کے سر کو لیے بیٹھے. جب بہن کی آواز آئی تو ایک مرتبہ کہا علی اکبر تم میرے لال ہو، تم میری جان ہو، علی اکبر تم بہت عزیز ہو، مگر سنا تم نے یہ فاطمہ کی جان پکار رہی ہے. علی اکبر ٹھہرو،